جی سر آ گیا. اچھا شاہ جی, ہم نے آپ کا لانگ میٹنگ کرنی, آپ نے, ہم تینوں نے, اور وہ فورن سمجھ, اس پہ ہم نے صرف کہنا ہے کہ وہ جو لیٹر ہے نا اس کے لیے چپ کر کے منٹس لیا ہو پا سکتے. نہیں میں کہہ رہا اس کے, یہ غیر اعظم کہہ رہا اس کے منٹس بنائے, نہیں اس سے فوٹو اسٹیٹ ہو. لیکن میٹنگ سیونتھ کو ہوگی, ہم نے تو امریکنز کا نام لینا ہی نہیں ہے کسی صورت میں. ہم لکھے سو اس ایشو کے اوپر پلیز کسی کے منہ سے ملک کا نام نہ نکلے. یہ سر اچھا شاہ جی, ہم نے لانگ میٹنگ کرنی, آپ نے, ہم تینوں نے, اور وہ فورن سمجھ, اس پہ ہم نے صرف کہنا ہے کہ وہ جو لیٹر ہے نا اس کے چپ کر کے میں